ویلکم ٹو قادر میڈیکل کمپلیکس۔ قادر میڈیکل کمپلیکس ایک جدید ترین سہولیات سے آراستہ ہسپتال ہے، جہاں پر الٹرا ساؤنڈ، ای سی جی اور تمام تر لیبارٹری ٹیسٹ کوالیفائڈ عملہ ماہر ڈاکٹرز کی زیر نگرانی کیے جاتے ہیں۔ الیکٹرانک جدید آلات سے آراستہ آپریشن تھیٹر میں ہر قسم کے آپریشن مکمل سٹرلائزیشن کے ساتھ نہایت مناسب قیمت میں کیے جاتے ہیں۔ گردہ، مثانہ اور گدود کے جملہ امراض، پتھریاں، کینسر، مردانہ امراض سے مخصوص بانجھپن، جنسی امراض، پیشاب کی رکاوٹ اور کنٹرول کے مسائل کا تسلی بخش علاج کیا جاتا ہے۔ زچہ بچہ کا معائنہ اور حمل کے مسائل، نارمل ڈیلیوری، چھوٹے آپریشن اور بڑے آپریشن کے لیے شہر کی معروف ڈاکٹرز آپ کی منتظر ہیں۔ 24 گھنٹے گائنی ایمرجنسی کی سہولت موجود ہے۔ بے اولاد خواتین و حضرات مشفی علاج کے لیے رابطہ فرمائیں۔ میڈیکل اسپیشلسٹ سے اندرونی بیماریوں کا علاج کے لیے ہمارے پاس تشریف لائیں۔ بغیر درد اور بغیر خون نکلے ختنے کیے جاتے ہیں۔ پتہ نوٹ فرمائیں، قادر میڈیکل کمپلیکس، مین بالی ووڈ، بابر چونک، پیپلز کلونی نمبر 2، فیصل آباد۔